अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब आपकी दुआओं से खैर खैरियत से हैं। आप सब अपना सुनाएं, आप सब कैसे हैं। जो मेरे बहन भाई पाकिस्तान में हैं उन सबको भी मेरा बहुत ज़्यादा सलाम, और जो मेरे बहन भाई बाहर से मुझे देख रहे हैं सुन रहे हैं उन सबको भी मेरा, देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। क्योंकि एक मेरी बहन ने मुझे कहा था कि आप कहती हैं जो देख रहे हैं, तो मैं तो आपको सुनती हूँ, क्योंकि मेरी नज़र काम नहीं करती तो मैं आपकी वीडियो को सुनती हूँ। तो इसलिए फिर मैंने उस वक़्त से कहना शुरू कर दिया, मेरे देखने और सुनने वाले बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, कोई गम ना आपके पास आए। और जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजे, और जो परेशान है अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर करे, ठीक है ना। और जो राह से भटके हुए हैं अल्लाह ताला उनको सीधी राह पे लाए, ठीक है, हिदायत दे। आमीन सुम आमीन। तो चलिए जी, आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे हम लोग आए हुए हैं अपने घर पे, और आपको दिखा रही थी कि ये हम पानी भरने आए थे। शाम को डेली पानी भरने आते हैं मैं और असद और बच्चे, तो पानी भरने आए थे। और यहाँ पे देखे शाम हो रही है, और मजदूर जो 2-4 दिन से गए हुए हैं उनके ना वहाँ पे कोई फौतगी हो गई थी, इस वजह से। तो बस जी अभी काम हमारा स्टार्ट नहीं हुआ, तो जैसे ही वो आएंगे फ्री होके वहाँ से, तो बस जी क्या कह सकते हैं, तो फिर काम शुरू करेंगे, क्योंकि हर काम तो अल्लाह के हाथ में है ना, ठीक है। तो उन्होंने कहा, माजरत की हमसे, हमने कहा कोई मसला नहीं है, ये तो सबके साथ होता है, ऐसी कोई बात नहीं है, आप बिला झिझक जाएं, हम आपके साथ भरपूर ताउन करेंगे, ठीक है। तो जो कोई उनकी मजूरियाँ थी वो भी हमने दी, फिर उसके अलावा भी उनकी हेल्प की हमने, क्योंकि वो गरीब थे, तो इसलिए। तो चलें जी, आज का टॉपिक है कि अक्सर मेरे बहन भाई जो है ना सवाल पूछ रहे थे कि आप हमें बताएं कि आपकी ज़मीन के मसले का क्या हुआ। भाई हमारी ज़मीन के मसले का तो अभी तक कुछ नहीं बना, जो जब बनेगा तो आपसे ज़रूर शेयर करूंगी, ठीक है। तो काफ़ी हद तक तो सही हो गया है, काफ़ी हद तक बात बनने में आ रही है, ठीक है। तो जब मुकम्मल ये बात हो जाएगी कंप्लीट कि हाँ भाई ये बात बन गई, तो उसके बाद जो है ना इंशाल्लाह मैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी, और जाके ज़मीन पे वीडियो भी बनाऊंगी। और जो मेरे बहन भाई कह रहे हैं कि हम आना चाह रहे हैं आपके पास, तो बेशक आएँ जी, आएँ। वो कह रहे हैं कि हमने व्लॉग बनाने हैं, आपकी ज़मीन पे जाएंगे व्लॉग बनाएंगे, तो बेशक जी मोस्ट वेलकम, आप आएँ हमारे घर, कोई मसला नहीं है, आप आएँ आप बनाएं, ठीक है। तो हम आपसे उन हारियों को भी मिलवाएंगे जो काफ़ी टाइम से यहाँ पे बैठे हुए हैं। हमारा उनके साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था, हमारा इशू यही था कि वो हमारी ज़मीन को बस खाली कर दें, क्योंकि वो अभी ज़मीन पे घर बनाने की कोशिश कर रहे थे, बस, और कोई मसला नहीं था, ठीक है। तो बस जी, अक्सर असर जो है ना वो हो जाते हैं परेशान थोड़े से। तो परेशान तो इस बात पे हो जाते हैं कि देखिए, कहते हैं कि एक टेंशन ख़त्म नहीं होती, एक मसला ख़त्म नहीं होता तो दूसरा कोई ना कोई खड़ा आ जाता है, हो जाता है। तो मैं कहती हूँ कोई मसला नहीं, मैं अक्सर असद से ये कहती हूँ, मेरे यार गम न कर, अल्लाह अपने साथ है। और जब ये जुमला मैं बोलती हूँ ना, यकीन करें मेरा दिल इतना बड़ा हो जाता है, इतना मैं खुश होती हूँ और इतना हौसला मिलता है ना मुझे। और मैं सबसे यही कहूँगी कि आप भी ये जुमला बोला करें, मेरे यार गम न कर, अल्लाह अपने साथ है। जब आप हक पर होते हो ना, आपको हक मिल के रहता है, ठीक है, आपको हक मिलेगा। मैं असद को ये कहती हूँ, एक बंदा है ना वो किसी भी बात पे लड़ रहा है झगड़ रहा है, तो उसका ज़मीर उसको ज़रूर ये बात कहता है, ये बात उसका ज़मीर उसको ज़रूर झंझोड़ के कहता है कि आप हक पे नहीं हो, आप हक पे हो। जो हक पे होता है उसको ये कहा जाता है, उसका ज़मीर उसको कहता है कि आप हक पे हो, आप खड़े रहो, दुनिया की ताकत आपको हिला नहीं सकती, आपके साथ अल्लाह की ताकत है। और जो हक पे नहीं होते ना, उसका ज़मीर उसको झंझोड़ के कहता है, क्योंकि मैंने इल्म रूहानियत पढ़ी हुई है, उसका ज़मीर उसको झंझोड़ कर कहता है कि तुम गलत हो, तुम गलत कर रहे हो, ठीक है। तो बस जी ये बात है। और जिन्होंने हमारे साथ मसले वगैरह किए और अभी तक कर रहे हैं, हमारे घर में डायरेक्ट बंदे आते हैं, आके हमें बोल के जाते हैं कि भाई 2-3 दफ़ा बोला गया कि आपको जो है ना, आप ज़मीनों पे आएंगे ना, हम आपके टोटे करके उसी नहर में फेंक देंगे जिस नहर से ज़मीनों को पानी मिलता है। तो ये कोई छोटी बात नहीं है। खैर हमने ये बात अपने कान से सुनी और दिमाग में रखी, दूसरी कान में हमने रुई लगा दी, क्योंकि इस कान से सुन के अक्सर लोग इस कान से निकाल देते हैं, तो ठीक है ना, तो बीच में दिमाग भी होता है, तो इस कान में रुई लगा लिया करें। तो कान से एक कान से सुने
تو دوسرے کان کے آگے روئی لگا لیں تو بیچ میں جو دماغ ہوتا ہے نا بات ادھر چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بات کو دماغ میں بس رکھنا ہے، ایکشن ویکشن کچھ بھی نہیں لینا۔ میں کبھی کبھی یہ سوچتی ہوں کہ ہو سکتا ہے وہ بندہ ایسی باتیں نہ کرتا ہو جس کے بارے میں ہمیں لوگ آ کے کہتے ہیں، کیونکہ اس نے ڈائریکٹ ہمیں کبھی کال نہیں کی، ڈائریکٹ ہمیں اس نے کبھی کچھ کہا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ڈائریکٹ اس نے کبھی نہیں کہا۔ میں یہ سوچتی ہوں کبھی کبھی، یہ جیسے میرا ضمیر کہتا ہے کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نہیں، یہ بندہ ہو سکتا ہے اس نے ایسی باتیں نہ کی ہوں، ایسی باتیں نہ کرتا ہو، لوگ اس کے بارے میں آ کے بولتے ہوں کیونکہ وہ بڑا بندہ ہے، لوگ آ کے اس کے بارے میں اس سے پھر جب میں یہ باتیں سوچ کے جب میں پھر اس کی وہ ریکارڈنگ سنتی ہوں نا، ٹھیک ہے، وہ اس کی باتیں سنتی ہوں نا، جو اس نے گالیاں دی، دھمکیاں دی، گاجر مولی کی طرح کاٹ کے پھینک دوں گا، یہ وہ ایکس وائی زیڈ کافی سارے باتیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ جب سنتی ہوں تو پھر میں کہتی ہوں ہو سکتا ہے اس نے ایسے کہہ دیا ہو، وہ کس کے زور پہ اس طرح کہے گا، کس کے زور پہ؟ اس وقت اس کے پاس پیسہ ہے، وہ حکومت اس کی ہے، عہدہ اس کا ہے، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ میرے ساتھ اللہ کی طاقت ہے، ٹھیک ہے؟ جس کے ساتھ اللہ کی طاقت ہوتی ہے نا، وہ کوئی عہدہ نہیں دیکھتی، ٹھیک ہے؟ وہ پیسہ نہیں دیکھتی۔ اللہ جو ہوتا ہے نا، اللہ جس نے اللہ کے دامن کو مضبوطی سے تھام لیا، اللہ اس کو گرنے نہیں دیتا۔ بس آپ حق پہ ہو، آپ حق پہ ہو تو آپ کھڑے رہو، جم کے کھڑے رہو، کوئی آپ کو نہیں گرانے والا، یقین رکھو۔ اگر آپ ڈر جاؤ گے نا تو آپ مر جاؤ گے، ڈرنا نہیں ہے، کھڑے رہنا ہے مضبوطی سے، کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ہوگی۔ تو بس جی، یہ میں اکثر سوچتی ہوں کہ بیٹیوں کو پڑھانا چاہیے۔ میں اپنے امی ابو کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے پڑھایا لکھایا اور اسد کے ساتھ میری شادی کروا دی۔ 2009 میں شادی ہوئی میری اسد کے ساتھ، 10ویں مہینے کی، 10ویں مہینے میں، 2009 کے 10ویں مہینے میں میری شادی ہوئی، اور 2010 کے تیسرے مہینے میں ہمارے گھر پہ کیس لگ گیا، اور وہ کیس اس وقت سے اب تک کیس جو ہے نا وہ چل ہی رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ گھر کا کیس ختم ہوا، 10 سال کیس چلا، وہ ختم ہوا، ٹھیک ہے؟ پھر وہ گلی کا مسئلہ آ گیا، وہ ختم ہوا، پھر اسد بیمار ہو گئے، وہ ختم ہوا، تو بس پھر اب یہ زمینوں کا مسئلہ کھڑا ہو گیا آپ کے سامنے، ٹھیک ہے؟ تو بس جی، ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ اصل میں بات یہ ہے نا، دنیا دیکھتی ہے کہ ایک بندہ شریف ہے اور وہ اکیلا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے پاس اتنا بڑا گھر ہے، چلو اس سے یہ چھینتے ہیں، وہ چھیننے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگ اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں، لوگوں کو، کیونکہ لوگوں نے دین کی تعلیم حاصل نہیں کی۔ دنیا کی تعلیم صرف اس لیے لوگ حاصل کرتے ہیں کہ ہم پیسے کمائیں گے، ہم بڑے افسر بنیں گے، ہم سندھ حکومت کے چیئرمین بن جائیں گے، ہم سندھ حکومت کے یہ بن جائیں گے، وہ بن جائیں گے، لیکن کبھی کسی نے زندگی گزارنے کے لیے علم حاصل نہیں کیا۔ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو کافی لوگ تو دیکھنے میں اتنے اچھے ہوتے ہیں، یہ جو ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں نا، گھر میں بندے بھجوا کے بولتے ہیں کہ ٹوٹے کر کے اسد کے اور اسد کی وائف کے ٹوٹے کر کے نہر میں پھینک دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ یہ بندے، ان بندوں کی تعریفیں لوگوں کے منہ سے سنی ہیں کہ اتنے اچھے ہیں، اتنے اچھے ہیں۔ یہاں پہ مجھے احمد محمد بخش کا ایک وہ کلام یاد آ گیا کہ اس کی تشریح بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ بھیڑ وانگ حلیم دساوے، علیم دساوے، او نیتا دے پگیاڑ، ٹھیک؟ اس کا مطلب ہے کہ بھیڑ جو ہوتی ہے نا وہ بہت سیدھی سادی ہوتی ہے، وہ جدھر اس کو لے جاؤ ادھر ہی چلتی رہے گی، بہت ہی جو ہے نا سیدھی سادی ہوتی ہے۔ تو وہ کہتا ہے بھیڑ وانگ علیم، مطلب سادہ سیدھا، دساوے دیکھنے میں آوے، ٹھیک ہے، نظر آتا ہے، اور او نیتاں دا بگیاڑ، اور اس کی نیت بگیاڑ کی طرح، بگیاڑ ایک جانور ہے، ٹھیک ہے؟ بگیاڑ کی طرح اس کی نیت ہے، ٹھیک۔ آگے وہ کہتا ہے فرشتے وانگو صورت تیری، کہ فرشتوں جیسی تمہاری صورت ہے، فرشتے وانگو صورت تیری، تیرے اندر دیو اجاڑا، مطلب فرشتے جیسی صورت تمہاری ہے اور تمہارے اندر دیو اجاڑا، مطلب جیسے جہاں پہ ویرانی جگہ پہ ہوتی ہے نا، جہاں پہ جن بھوت کے سائے ہو، وہاں پہ بسیرا، دنیا کا بسیرا نہیں ہوتا، وہاں پہ خوفناک بسیرے ہوتے ہیں، تو وہ اس طرح کا اس کے اندر اجاڑ، مطلب کہ دیکھنے میں اندر باہر سے آپ بہت سیدھے سادے اچھے، لیکن آپ کے اندر کیا ہے وہ آپ کے سامنے میں نے بتا دیا۔ تو یہاں پہ میں زمزم کو جو ہے نا تقریریں لکھ کے دے رہی تھی، مجھے کہہ رہی تھی میری جو کتابیں ہیں نا، کالج کے زمانے کی، اسکول کے زمانے کی، ٹھیک ہے، ساری جو میں نے سنبھال کے رکھی ہیں، تو میں نے اس کو نکال کے دی تھی زمزم کو، اس میں سے بہت ساری میں نے تقریریں لکھی اپنے زمانے میں اخبار میں بھی لکھتی تھی شادی سے پہلے، ٹھیک ہے؟
تو اس لیے زمزم کو بتا رہی تھی میں، تو اور زمزم کہہ رہی تھی کہ مجھے لکھ کے دیں، اس کو 2-3 میں نے لکھ کے دی ہیں، لیکن اس کو جو بھی پسند آئے ایزی لگے وہ کر لے گی۔ تو یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو میں نے مائک اس کے آگے لگایا ہوا ہے نا، یہ میری ایک سسٹر ہے، اس کا ایک مسئلہ ہے، اس مسئلے کے لیے اس نے مجھے کال کی تھی کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے، اس مسئلے کے حل کے لیے میں نے نا ایک بندے کے آگے 2-3 بندے ہیں ان کے آگے مسئلے کو حل کے لیے رکھا ہوا ہے، تو وہ یہ مسئلہ حل کی طرف نہیں آ رہا، تو اس کا میں کیا کروں؟ تو پھر میں نے اس کو بتایا کہ یہ بہت ایزی اور آسان ہے، سورۃ نساء کے ترجمہ سنو آپ، سورۃ نساء میں یہ مسئلہ آپ کا بالکل ہے۔ تو میں اس کو پھر بتا رہی تھی، میں نے کہا اگر آپ کے پاس ترجمے اور تفسیر کے ساتھ ہے قرآن شریف تو آپ اس میں سنیں، تو اگر نہیں ہے تو پھر میں آپ کو یہاں سے MP3 سے میرے پاس سورۃ نساء ہے، اس کا ترجمہ ہے، وہ میں آپ کو ریکارڈ کر کے ویڈیو بنا کے بھیج دوں گی، تو آپ خود سن لینا۔ تو پھر یہ جس کے پاس آپ نے اپنا مسئلہ رکھا ہے نا، آپ اس کو بھی دینا، ٹھیک ہے؟ تو وہ بھی آپ کو جو ہے نا سن کے، تو اگر ان کے پاس قرآن شریف ہوگا تو وہ اس مسئلے کا حل نکال دیں گے آپ کو، کیونکہ ہر مسئلے کا حل قرآن شریف میں ہے، زندگی گزارنے کے طور طریقے قرآن شریف میں ہے، ہر چیز قانون قرآن شریف میں ہے، میرے پاس ترجمے اور تفسیر والا قرآن شریف ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں جو ہے نا میں آپ کو کسی دن